بدین میں سماجی تنظیم کے سروے میں کام کرنے والے 150 ملازمین کو تاحال تنخواہیں نہیں دی جا سکی، جس کے خلاف عارضی ملازمین نے پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا دیا۔ مزید دیکھتے ہیں صاحب شیخ کی اس رپورٹ میں۔ بدین میں کام کرنے والی سماجی تنظیم این آر ایس پی کے خلاف نوجوانوں نے پریس کلب کے سامنے احتجاجی ریلی نکالی اور مظاہرہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 4 ماہ کی تنخواہیں نہیں دی گئی ہیں، جس کے باعث وہ مالی مشکلات کا شکار ہو چکے ہیں۔ 8 مہینے یہ سروے کا پروجیکٹ چلا تھا، قومی خوشحالی سروے جو این آر ایس پی نے کروائی تھی، اس میں 150+ لڑکے لڑکیاں نے کام کیا تھا، جن کی 20% کم از کم ایک بندے کی 35,000 بنتی ہے۔ انہوں نے بولا تھا کہ آپ کو دسمبر میں مل جائے گا، دسمبر میں بھی ہمارے کو نہیں ملی، جنوری کے ہفتے میں ملے گی وہ بھی نہیں ملی۔ احتجاج کرنے والوں کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری ملازمتیں دستیاب نہیں ہیں، جبکہ نجی اداروں میں کام کرنے کے پیسے نہیں دیے جاتے، جس کے باعث نوجوان طبقہ مایوسی کا شکار ہو چکا ہے۔ احتجاج اور مظاہرے کے شرکا نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ نجی سماجی تنظیم کی جانب سے سروے مکمل ہو جانے کے باوجود تنخواہیں ادا نہ کرنے پر ان کے خلاف کارروائی کر کے انہیں ان کا جائز حق دلایا جائے۔